اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیسے دوستو؟ امید کرتا ہوں میرے تمام دوست خیر سے ہوں گے۔ دوستو میں آپ کا بھائی شوکت شاہ اور تسی ویکھ رہے ہیں شوکت گوٹ فارم یوٹیوب چینل۔ تو دوست واسطے ماشاءاللہ دو نار لے کے آئے ہیں، تو دو پٹھاں جنہ دی عمر ہے دوستو 4 تو 5 مہینے۔ ویڈیو لاسٹ دیکھنی انشاءاللہ تسلی نال، تہانوں پٹھاں بھی چیک کرنے ہیں نالے بکرے بھی چیک کرنے ہیں۔ ویڈیو شروع کرنے پہلے ساری چھوٹی جی گزارش ہے کہ جنہیں دوست اج تک سارے چینل سبسکرائب نہیں کیتا، سارے چینل سبسکرائب کریں نال گھنٹی بھی دبا دیں تاکہ اس طرح دی ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ تک پہنچ رہے۔ تو دوستو پہلے نمبر تے اے تو نار چیک کر رہے ہیں، بہت ہی پیارا اور زبردست ڈبل ہڈی دا ماشاءاللہ بریڈر ماشاءاللہ بچہ ہے جس دی عمر 5 مہینے۔ تو دوستوں نزدیک وہ بھی چیک کر رہے ہیں ماشاءاللہ دا نکوڑا فیس، اے ماشاءاللہ چیک کریں بہترین ماشاءاللہ جالر ہے، پہلے کان چھڑ دے، یہ ماشاء اللہ جالر چیک کریں، سفید آ کے ماشاء اللہ نکوڑا چیک کر سکتے ہیں، اور بیٹھواں سنگ ہے چیک کر، چھوٹا سنگ بالکل بیٹھواں سنگ، تو بریڈر کوالٹی کا ماشاء اللہ بچہ تھی چیک کر سکتے، گلا چیک کریں، یہ چھاتی چوڑی چھاتی کا ماشاء اللہ ڈبل ہڈی کا ہے، پیور پیلا مکھی چینا دوستو، اس کلر نو آخر چمک رہی ہے سونے واگو، یہ سونے طرح چمکتا ہے کلر، تو اور پوچھل سدھی کا ماشاء اللہ یہ آخر کوالٹی، یہ آخر ہیں دوستو کوالٹی ماشاء اللہ، بہت ہی زبردست ڈبل ہڈی کا ماشاء اللہ بچہ ہے، بہت ہی پیارا ہے دوستو، بریڈر بھی رکھ سکتے ہیں اور پالن واسطے شوق کے طور بھی تھی یہ رکھ سکتے ہیں۔ یہ دوستو آ گیا پہلے نمبر پہ، یہ بچہ آ گیا، اب آ گیا دوسرے نمبر پہ بچہ ماشاء اللہ سفید تالدا، یہ آخر ہیں سفید مکھی چینا، اور بریکی ماشاء اللہ یہ چیک کریں دوستوں، لمبی پونچھ دا باقی دوروں کھڑا ہو کے تم چیک کرا رہے ہیں، نوک صاحب دی دوستو اپنی گارنٹی ہوندی ہے، سیدھی پونچھل دا بچہ ہے۔ تو دوستو عمر یہ 6 مہینے، تو یہ ہوں تم نزدیک جا کے چیک کریں جلد، اور یہ چہرہ بھی چیک کرا دینا، یہ ماشاء اللہ یہ چہرہ چیک کریں بہترین ماشاء اللہ، براؤن آخر سفید دا نہیں ہے دوستو، تو یہ چیک کر ماشاء اللہ سنگے بھی بیٹھ رہے زبردست نے، یہ لمبائی کرنا دیے، اور بالکل بریک جلد دا ہے، ریشم طرح ہے ماشاء اللہ جلد، یہ دوستو جڑا بریک جلد دا جانور ہوندا ہے یہ کوالٹی ہوندی ہے کہ یہ بنتا زیادہ، یہ وزن کافی زیادہ کرتے ہیں اس طرح کے جانور، باقی کھڑائی لمبائی تسی آپ ہی چیک کر سکتے ہیں زبردست۔ یہ دوستو آ گیا دوجے نمبر تے، تو دوستوں ہوں پٹھا چیک کرنے ہیں، تو نالے انہاں دی سارا دی قیمت بھی جوڑ دسنا، تو دوستوں بکران کی جوڑی کی قیمت دس دے جائے، پھر دوستوں تم پٹھا چیک کرنے ہیں، وہ بھی ماشاء اللہ دونوں بہن نے ایک بکری کے تلو دوستوں کڑیاں نے چنگی بکری دیں، وہ بھی چیک کرنے ہیں دوستوں، یہاں کی قیمت دس دے جائے، پہلے نمبر والے کی فائنل پرائز ہے منگنے تو 35-40 لیکن نہیں، فائنل پرائز 32,000 ہے، تو اس کی پرائز فائنل ہے 25,000، تھوڑی بہت ہی کمی پیشی ہو سکتی زیادہ دوستوں نہیں ہونی، باقی یہ آ گیا دوستوں دوسرے نمبر سے، دوستوں ہوں پٹھا بھی چیک کرنے ہیں، تو نالے انہوں کی قیمت بھی دس رہے ہیں دوستوں، یہ جوڑی چیک کرنے پٹھا دی ماشاء اللہ بہن نے ایک بکری دینے ایک کھلی تے ایک پہلے نمبر تو ایک چیک کرنے ماشاء اللہ، لال مکھی چینی بہت ہی زبردست سفید اکھان دے ماشاء اللہ، تو انہوں کی دوستو 4-4 مہینے عمر ہے، تو بڑی کوالٹی والے جالر نکوڑا ماشاء اللہ زبردست، یہ ویکھو سفید اکھان دے ماشاء اللہ بہترین جالر ہے، تو چھوٹے چھوٹے سنگا دے لال مکھی چینی نے اور بہترین نے، تو ریٹ بالکل دوستوں اس جوڑی کا مناسب ہے، تو یہ دوستو تھی یہ کوالٹی چیک کر سکتے، تھوڑی جہاں ڈر دیا نے، باقی ماشاء اللہ چیز ایک نمبر نے، یہ تو چیک کر سکتے ہیں، یہ تو آ گئے دوستوں پہلے نمبر پہ آ گئے جناب، یہ دوسرے نمبر پہ، یہ ماشاء اللہ چیک دوستوں، یہ تھوڑی بہت ڈر دیا نے لیکن باقی لمبائیاں کھڑائیاں زبردست نے، پہلی دفعہ یہ پھڑی رہی ہیں یعنی کہ چھیڑ دیا نے، جہے لوگ چرین پھرتے ہیں یعنی کہ یال انہوں چ لے کے آئے ہیں، تھوڑی ڈر دیا نے پھڑیاں کہتے ہیں، پوچھل بھی بڑے لمبے نے یہاں کے، لمبائیاں بھی زبردست نے ماشاء اللہ، یہ چیک کرے سفید اکھان ہے ماشاء اللہ بہترین ماشاء اللہ، کنا کی لمبائی چڑائی ہے سفید اکھان ہے جالر، ان پٹھے کی چیک کرے کوالٹی ماشاء اللہ زبردست نے، یہ تھی چیک کر سکتے، یہ ماشاء اللہ چیک کر بہترین چیزیں نے دوستوں، یہاں کی قیمت بھی دستا جا جوڑ کی فائنل قیمت ہے 34,000 روپیہ، 17,000 روپیہ کی دوستوں یہ پٹھا نے پہ، تھوڑی بہت ہی کمی پیشی یہاں بھی ہو جا سی، چیزاں تھی چیک کریں ماشاء اللہ چنگیا وڑیا پٹھا نے اور موٹیا ماشاء اللہ ایکٹیو پٹھا نے۔ تو دوستو آج دی ویڈیو اتنا تک ہے، آج دی ویڈیو اچھی لگے تو دوستو لائک کرنا ہے اور چینل سبسکرائب کرنا ہے، اور کمنٹ کر کے دسنا کہ آج دی ویڈیو کیسی لگی اور آج جانور کیسے لگے ہیں، تب تک ہم دوستوں سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔